बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह के बाबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। मेरी तरफ से आप सब की खिदमत में अस्सलाम वालेकुम और वेलकम हो गया इस चैनल और आग पर। क़ससुल अंबिया के सिलसिले में अब हम पढ़ेंगे हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के बारे में। अगर हज़रत नूह अलैहिस्सलाम का शजरे नसब हम देखते हैं तो हमें ये नज़र आता है कि हज़रत नूह अलैहिस्सलाम जो हैं वो हज़रत हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम के बाद पहले नबी थे। और अगर हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम का हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के साथ रिश्ता देखा जाए तो वो उनके परदादा लगते हैं। और जो तरतीब बनती है वो ये बनती है कि हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम के बेटे हैं मतुसलाह और उनके बेटे हैं लमक और उनके बाद आते हैं हज़रत नूह अलैहिस्सलाम। और पहले ज़माने में जैसे बताया जा चुका है आपको कि इन सब की उम्रें बहुत ज़्यादा होती थी। तो हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम तकरीबन 365 साल ज़िंदा रहे हैं। उसके बाद जो उनके बेटे थे वो 967 यानी 967 साल ज़िंदा रहे। फिर लमक जो हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के वालिद थे वो 777 साल ज़िंदा रहे। और हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की उम्र मुबारक भी 1000 साल से ऊपर थी। तो ये इनका शजर नसब था। अगर हम हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम से कहें तो वो उनके परदादा हुए। तो हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के वाक़यात को हम आज आगे लेके चलेंगे। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के बाद तकरीबन 1000 साल के वक़्त में तौहीद के मानने वालों की तादाद तेज़ी से कम होना शुरू हो गई और उसकी जगह मुख्तलिफ़ क़िस्म की इबादतों ने ले ली, जिनमें सितारों की परस्तिश भी थी, आग की परस्तिश भी थी और सबसे बड़ी बुत परस्ती का आगाज़ हुआ। यहाँ पे अब आप देखिए कि बुत मज़हब का यानी बुत परस्ती का आगाज़ किस तरह हुआ। हुआ यूँ कि उन लोगों में कुछ अच्छे लोग भी थे, कुछ बुरे लोग भी थे, कुछ बेइंतहा अच्छे लोग थे। तो शैतान ने ये वर्गलाया लोगों को कि जब वो अच्छे लोग मरने लगे या मर गए या मरने के करीब हुए तो उनके बुत बना लिए जाते थे और जहाँ वो बैठा करते थे वहाँ पे वो बुत रख दिए जाते थे। शुरू-शुरू उनकी इबादत तो नहीं होती थी, लेकिन बाद में जाके जब वो लोग मर गए और उनकी अक़ीदत के पेश नज़र उन्होंने उनकी इबादत भी शुरू कर दी। तो इस तरह से बुत परस्ती का आगाज़ हुआ। कहीं मैंने पढ़ा था कि शैतान ने इस तरह से वर्गलाया कि पहले बुत एक जगह रखे जाते थे, यानी एक मकाम था जहाँ पे बुत रख दिए जाते थे, उस जगह को इन्होंने मारिया का नाम दिया था। तो मरिया का या मारिया का कुछ इस किस्म का लफ्ज़ आता है, मरिया टाइप का नाम, मारिया वो नहीं जो हज़रत मारिया अलैहिस्सलाम का नाम था, इससे मिलता-जुलता वर्ड है ये मरिया। तो उसका नाम दिया था और वहाँ पे वो सारे बुत एक जगह रखे जाते थे। लेकिन जैसे-जैसे आबादी बढ़ी और लोगों का फैलना बढ़ा तो वो बुतों की फिर शक्लें डुप्लिकेट बनती चली गईं, यानी एक शक्ल के कई बुत बनते चले गए और लोगों ने फिर उनको मुख्तलिफ़ मकामात पे रखना शुरू कर दिया, वहाँ उनकी इबादत शुरू हो गई। तो इस तरह से बुत परस्ती का आगाज़ हुआ। बेसिकली जो बुत बनाए जाते हैं आज तक जो बुत बनाए जाते हैं वो हकीकत में वो लोग होते हैं जो उस माशरे में एक अच्छा मकाम रखते हैं। इसकी मिसाल आप ये ले लीजिए, जो हिंदुइज़्म को जानते हैं थोड़ा बहुत भी, वो देखते होंगे कि उनका बुत होते हैं रामचंद्र का, सीता का और इस किस्म के नाम जो एक्चुअली पर्सनैलिटीज़ थी अपने अपने ज़माने की, जो अच्छे नामों से ली जाती थी और वो फिर अच्छे ये कहें कि गुड फेथ पे चलती रही हैं और उनको लोग पूजने लगे हैं। यहाँ मुझे एक हवाला याद आ रहा है, सूरह नूह से है, आयत नंबर 23, जिसका तर्जुमा मैं आपके लिए पढ़ने लगी हूँ। और बोले हरगिज़ ना छोड़ना अपने खुदाओं और हरगिज़ खुदाओं को और हरगिज़ ना छोड़ना वद और सवा और यागूस और याऊक और नसर को। ये बेसिकली वद, सवा, यागूस, याऊक और नसर वो लोग थे जो अच्छे कामों की वजह से अच्छे मानों में जाने जाते थे और इन्हीं के बुत बना के रख दिए गए थे और इन्हीं की पूजा की गई बाद में। एक और रिवायत जो हज़रत अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से मिली वो ये थी कि उन्होंने फरमाया कि 10 करन
تک توحید جو ہے وہ قائم رہی. 10 کہتے ہیں 100 سال کو. تو 10 قرن کا مطلب یہ ہو گیا کہ تقریباً 1000 سال تک توحید قائم رہی، جس کا بھی ذکر کیا آپ سے. اچھا، جب یہ توحید کا وقت ختم ہونے لگا یعنی تو اللہ تعالیٰ نے پھر ایک نبی بھیجا ہے، اور ان کا نام حضرت نوح علیہ السلام تھا. حضرت نوح علیہ السلام کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے کہ بہت ہی بردبار اور نبیوں کی خصلت والے شخص تھے، نیکوکار تھے اور باعزت طریقے سے رہنے والے شخص تھے. کسی برائی میں کو اپنے قریب نہیں لانے دیتے تھے. تو اللہ کے عبادت گزار انہوں نے تقریباً 950 سال تک، 950 سال تک اپنی قوم کو بلایا اور بارہا بلایا، اور یہ کہا بتایا انہیں کہ اگر انہوں نے سیدھا رستہ نہیں اپنایا یا سیدھے رستے پہ نہیں آئے تو ہو سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کا عذاب ان پہ نازل ہو. تو ہوتا یہ تھا کہ جب وہ بہت زیادہ درس و تدریس کرتے تھے تو لوگ ان کا مذاق اڑاتے تھے، یہاں تک کہ ان پہ سنگ باری بھی ہوتی تھی اور بے تحاشا پریشانیوں کا سامنا انہیں کرنا پڑا. تو اس وقت اللہ تعالیٰ نے یہ حکم فرمایا ان کو کہ جب 950 سال مکمل ہو گئے تو کہتے تقریباً 80 کے قریب لوگ تھے جنہوں نے اسلام قبول کیا، جن میں زیادہ تر جو تھے وہ غریب غربا لوگ تھے اور بہت ہی نچلے طبقے تھے. صرف 10 کے قریب ایسے لوگ تھے جن کو آپ کہہ سکتے ہیں کہ وہ نسبتاً بہتر سوسائٹی کے لوگ تھے، مگر بہت غریب غربا سے لوگ تھے جنہوں نے ان کی بات کو مانا اور توحید کو قبول کیا. لیکن حضرت نوح علیہ السلام کو پریشان کیا جانے لگا. بلکہ ایک دفعہ کا واقعہ یہ بھی ہے جو قرآن پاک میں بھی آیا ہے، میں آیتیں ان کی پڑھ کے سناؤں گی آپ کو. لیکن یہ سورہ یہ آیتیں جو بنتی ہیں یہ میں آپ کو بتا دیتی ہوں کون سی ہے، پھر میں ان کا ترجمہ بھی آپ کو پڑھ کے سناؤں گی. سورہ ہود کی آیتیں بنتی ہیں 27 سے لے کے 31 تک کی، جس میں یہ واقعہ کچھ اس طرح قلم بند ہوا ہے کہ کچھ لوگ آئے جو بہتر سوسائٹی کے ممبرس تھے. انہوں نے آ کے حضرت نوح علیہ السلام سے فرمایا کہ ہم تمہارے ساتھ تمہیں بالکل اپنی جیسا ایک انسان سمجھتے ہیں اور ہمیں کوئی خاص بات نظر نہیں آتی کہ تم اپنے آپ کو نبی کہتے ہو، اور ہم یہ بھی دیکھ رہے ہیں کہ تمہارے پاس جو لوگ موجود ہیں وہ سارے غریب غربا ہیں. تو ٹھیک ہے، ہم تمہارے پاس ایمان لے آئیں گے، لیکن اس کی کنڈیشن انہوں نے یہ رکھی کہ یہ جو غریب غربا لوگ ہیں ان کو اپنے سے دور کر دو، کیونکہ ان کے ساتھ بیٹھنا وہ اپنی توہین سمجھتے تھے. یہاں میں چاہوں گی کہ حضرت نوح علیہ السلام اور ان کی قوم میں جو مکالمہ ہوا ہے اس کا باقاعدہ طور پہ قرآن پاک میں ذکر ہوا ہے، اور جیسا میں نے بتایا ہے کہ سورہ ہود کی آیت نمبر 27 سے 31 تک اس کا ذکر ہوا ہے. تو میں اس کا ترجمہ پڑھ کے سناؤں گی تاکہ آپ لوگوں کو یہ پتہ چل سکے کہ اس وقت کیا ذکر ہوا تھا. آیت نمبر 27 ہے: تو اس کی قوم کے کافر سردار کہنے لگے، ہم تو تمہیں اپنے ہی جیسا آدمی سمجھتے ہیں اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ تمہاری پیروی صرف ہمارے سب سے کمینے لوگوں نے سرسری نیک نظر دیکھ کر بغیر سوچے سمجھے کر لی ہے، اور ہم تمہارے لیے اپنے اوپر کوئی فضیلت نہیں پاتے بلکہ ہم تمہیں جھوٹا خیال کرتے ہیں. یعنی انہوں نے صاف کہا کہ آپ غلط ہیں، آپ غلط بیانی کرتے ہیں ہم سے، اور جو چھوٹے درجے کے لوگ ہیں انہوں نے آپ کی پیروی کی ہے. اور آگے اسی صورت کی 28ویں آیت ہے: فرمایا، اے میری قوم، بھلا بتاؤ اگر میں اپنے رب کی طرف سے دلیل پر ہوں اور اس نے مجھے اپنے پاس سے رحمت عطا فرمائی ہے، پھر تم خود ہی اسے دیکھنے سے اندھے رہو، تو کیا میں تمہیں اس کو قبول کرنے پر مجبور کروں گا حالانکہ تم اسے ناپسند کرتے ہو. یعنی آپ نے کہا کہ جب تمہیں اللہ نے دلیل کے باوجود بھی اندھا رکھا ہوا ہے تو تم اس کو ناپسند کرتے ہو، اب میں اس میں کیا کر سکتا ہوں. تو اسی کی آگے صورت ہے آیت نمبر 29 سورہ ہود کی: اور اے قوم، میں نے تم سے کچھ اس پر فال یعنی مال نہیں مانگتا، میرا اجر تو اللہ پر ہے اور میں مسلمانوں کو دور کرنے والا نہیں. بے شک وہ اپنے رب سے ملنے والے ہیں، لیکن میں تم کو میرے جاہل لوگوں میں پاتا ہوں.
اور اسی صورت کی میں چاہوں گی کہ اگلی آیت بھی آپ کو پڑھ دوں، پھر بات کرتے ہیں آگے۔ 30ویں آیت ہے، اور اے قوم مجھے اللہ سے کون بچا لے گا؟ اگر میں انہیں دور کر دوں گا تو کیا تمہیں دھیان نہیں ہے؟ اور اسی کی لاسٹ آیت جو میں آپ کو پڑھ کے سنانا چاہتی ہوں، اور میں تم سے نہیں کہتا کہ میرے پاس اللہ کے خزانے ہیں، اور نہ یہ کہ میں غیب کا علم جانتا ہوں، اور نہ یہ کہتا ہوں کہ میں فرشتہ ہوں، اور میں انہیں نہیں کہتا جن کو تمہاری نگاہیں حقیر سمجھتی ہیں کہ ہرگز انہیں اللہ کوئی بھلائی نہ دے گا۔ اللہ خوب جاننے والا ہے جو ان کے دلوں میں ہے، ایسا کرو تو ضرور میں ظالموں میں سے ہوں گا۔ مختصر یہ کہ جب قوم کے لوگوں نے یہ کہا کہ ان کم غریب لوگوں کو، مجھے کہنا چاہیے غریب لوگوں کو، یا جنہیں وہ کہہ رہے تھے کہ کمینے لوگ ہیں، اپنے پاس سے الگ کر دو، تو ہمیں شرم آتی ہے ان کے ساتھ بیٹھتے ہوئے، یا ہم ان کے ساتھ بیٹھنا نہیں چاہتے۔ تو حضرت نوح علیہ السلام نے ان سے یہ کہا کہ یہ تو اللہ کے ماننے والے ہیں، پرہیزگار اور متقی ہیں، تو ان کو میں خود سے الگ کیسے کر دوں گا؟ یہی تو ہیں جو میرے ساتھ راہ حق پہ چل رہے ہیں اور میرے پیغام کو مانتے ہیں، تو اللہ کی راہ میں نیکوکار ہیں۔ تو انہوں نے اس بات کو منع کر دیا۔ انہوں نے ساتھ میں یہ بھی کہا کہ میری طرف جو تم بہتان لگاتے ہو، تو میں تمہیں اللہ کی طرف بلانے کے لیے کون سا خزانہ مانگتا ہوں، یا تم سے کون سی اس کی اجرت طلب کرتا ہوں؟ میں نہ تو کوئی اجرت طلب کرتا ہوں، نہ خزانہ مانگتا ہوں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے ان کو منع کر دیا کہ وہ ان لوگوں کو بالکل الگ نہیں کریں گے، اور اس طرح کی کوئی بات نہیں کریں گے۔ الغرض کے تقریباً 950 سال کے قریب اللہ کے نبی حضرت نوح علیہ السلام مسلسل لوگوں کو اللہ کی وحدانیت کے بارے میں بتاتے رہے، یہاں تک کہ انہوں نے ان لوگوں سے کہا کہ میں تم سے کسی قسم کا کوئی معاوضہ تو طلب نہیں کرتا ہوں، یا کسی قسم کی کوئی اجرت نہیں مانگتا ہوں، صرف اتنا چاہتا ہوں کہ تم لوگ با ایمان ہو جاؤ۔ مگر ان کے ساتھ بہت ہی دیوانوں والا سلوک کیا جانے لگا۔ سخت تکلیف کے باوجود آپ نے اپنی تعلیمات کو جاری رکھا، اور جب 950 سال کا وقت گزر گیا تو یہاں تک ہونے لگا کہ جو لوگ وہاں رہتے تھے انہوں نے حضرت نوح علیہ السلام کو چیلنج کرنا شروع کر دیا۔ اس کے جواب میں حضرت نوح علیہ السلام نے بڑی واضح طور پہ ان لوگوں سے خطاب کیا، انہیں کہا کہ اگر تم مجھے ڈراتے ہو یا مجھے دھمکاتے ہو یا مجھے اس کام سے روکنے کی کوشش کرتے ہو، تو تمہارے لیے سب کچھ بیکار ہے، کیونکہ میرے دل میں صرف ایک بات ہے کہ اللہ وحدہ لا شریک ہے، اور وہی ہے جو ہم سب کو پالنے والا اور پیدا کرنے والا ہے، لہٰذا مجھے تمہارا کسی قسم کا کوئی ڈر نہیں ہے، اور اگر تم میرا کچھ بگاڑ سکتے ہو تو بے شک تم اپنی طرح یہ کوشش کر کے دیکھ لو۔ اس چیلنج کے باوجود بھی حضرت نوح علیہ السلام کی قوم میں سے کسی میں ہمت نہ ہوئی کہ وہ ان کے اوپر کوئی اس قسم کی ضرب لگاتے کہ جو ان کو اس حد تک نقصان دیتی کہ جو کاری ہوتی۔ دوسری طرف وہ خود بھی راضی نہ ہوئے کہ وہ ایمان کی طرف آئیں، اور تقریباً 950 سال کے بعد اللہ کی طرف سے ایک وحی نازل ہوئی، اور اس وحی کا ذکر سورہ ہود میں بھی فرمایا گیا ہے۔ وحی میں یہ کہا گیا کہ اب تیری قوم میں کوئی بھی ایسا باقی نہیں ہے جو ایمان لائے، اور جو لوگ ایمان لانا چاہتے تھے وہ ایمان لا چکے ہیں، لہٰذا اب ایمان کی کوششیں کرنا بھی یا ان کو تعلیم دینے کی کوشش کرنا بھی بیکار ہے۔ اس بات سے حضرت نوح علیہ السلام کو بہت رنج ہوا، اور ظاہر ہے کہ جب ان کو اللہ کی طرف سے یہ پتہ چل گیا تھا، وہی آ گئی تھی کہ اب مزید کسی نے بھی ایمان قبول نہیں کرنا، تو دل برداشتہ ہو کے انہوں نے ان لوگوں کے لیے بد دعا کی۔ اس سے پہلے یہ ہوتا رہا ہے کہ جب بھی کافروں نے یا گمراہ لوگوں نے ان سے کہا کہ جو تو وعدہ کرتا ہے اور جو تو ہمیں اشارہ دیتا ہے کہ اللہ کی طرف سے غضب یا عذاب نازل ہوگا، تو ایسا کیوں نہیں کرتا کہ اپنے اللہ سے کہ وہ عذاب نازل کر؟ تو ہمیشہ حضرت نوح علیہ السلام نے یہی فرمایا کہ عذاب کا نازل ہونا یا نہ ہونا وہ تو اللہ کے اختیار میں ہے، وہ میرے اختیار میں نہیں ہے۔ مگر جب وہی ہو گئی تو انہوں نے ایک طرح سے بد دعا فرمائی اور کہا کہ یا اللہ تو مجھے اور میرے گھر والوں کو اور تمام ایمان والوں کو اپنی رحمت میں رکھ، اور ان کافروں کو جو کہ مشرکین ہیں یا اہل ایمان نہیں ہیں، ان کو
جو بھی قرار واقع سزا ہے وہ دے۔ تو اس طرح سے حضرت نوح علیہ السلام نے ایک بد دعا فرمائی۔ یہاں پہ میں کچھ اور آیات کا بھی ذکر، حضرت نوح علیہ السلام کے قصے کا کافی وضاحت سے ہمیں قرآن پاک میں ذکر ملتا ہے۔ میں آپ کو قرآن پاک کی ٹرانسلیشن کر کے تو نہیں بتا رہی، مگر کچھ آیات ایسی ہیں جو میں چاہتی ہوں کہ میں جن کی ٹرانسلیشن کر کے آپ کو پڑھوں تاکہ آپ لوگوں کو واضح ہو کہ کیا مکالمے ہوئے تھے، اور یہ بہت واضح دلیل ہے کہ اس واقعے کی کہ جو ہم بیان کر رہے ہیں۔ آیت نمبر ہے 26 اور یہ ہے سورہ نوح میں۔ سورہ نوح کی میں 26، 27 اور 28ویں آیت کی آپ کو تشریح کر کے سنا رہی ہوں۔ اور نوح نے عرض کی کہ اے میرے رب، زمین پر کافروں میں سے کوئی بسنے والا نہ چھوڑ۔ یعنی حضرت نوح علیہ السلام جب دل برداشتہ ہو گئے تو انہوں نے اللہ کے حضور یہ دعا کی کہ کافروں کو نیست و نابود فرما دے۔ بے شک اگر تو انہیں رہنے دے گا تو تیرے بندوں کو گمراہ کر دیں گے، اور ان کی اولاد ہوگی جو وہ بھی نہ ہوگی مگر بدکار اور بڑی ناشکر۔ یعنی یہ کہا گیا ہے کہ اگر ان کو ہم نے رہنے دیا اور ان کو سزا نہ دی تو جو ان کی اولاد پیدا ہوگی وہ بھی بدکار ہوگی۔ اسی صورت کی 28ویں آیت جو میں اور پڑھنا چاہتی ہوں آپ کے لیے، اے میرے رب مجھے بخش دے اور میرے ماں باپ کو اور اسے جو ایمان کے ساتھ میرے گھر میں ہے، اور سب مسلمان مردوں اور سب مسلمان عورتوں کو، اور کافروں کو نہ بڑھا مگر تباہی۔ یعنی کافروں کو بڑھانے سے تباہی کا عنصر زیادہ پھیل جائے گا۔ تو یہ اللہ تعالیٰ کے حضور انہوں نے ایک طرح سے اپنی قوم کے لیے بد دعا کی اور ساتھ میں ایمان والوں کے لیے دعا کی کہ جو بھی سزا دے اللہ ان کو اس سے محفوظ رکھ۔ اور خدائے بزرگ و برتر کی شان کہ وہ اپنے نبی کی التجا کو، اپنے نبی کی دعا کو کبھی بھی رد نہیں کرتے۔ تو یہی ہوا کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے حضرت نوح علیہ السلام کو ایک وحی نازل ہوئی اور انہیں ایک پہاڑ پہ قیام کرنے کو کہا۔ اس پہاڑ پہ ان سے کہا گیا کہ ایک کشتی بنا۔ اس وقت تک حضرت نوح علیہ السلام کو نہ تو اس کشتی بنانے کی وجہ معلوم تھی اور نہ ہی وہ یہ جانتے تھے کہ یہ حکم اللہ کی طرف سے کیوں آیا ہے۔ نبی کبھی بھی استفسار نہیں کرتے اللہ کے حکم پہ، وہ صرف اس کو فالو کرتے ہیں۔ تو حضرت نوح علیہ السلام نے بھی یہی کیا، مگر حضرت نوح علیہ السلام نہ تو بڑھئی تھے اور نہ ہی بڑھئی کا کام جانتے تھے، اور نہ ہی وہ جس پہاڑ کے اوپر رہائش پذیر ہوئے تھے وہاں پہ کوئی ایسی سہولت تھی کہ جس کے ذریعے وہ کشتی کو بنا سکتے ہوتے۔ تو انہوں نے یہ کیا کہ سب سے پہلے تو وہاں پہ وہ درخت اگائے جن کی مدد سے لکڑی حاصل کی جا سکتی تھی اور ایک کشتی بنائی جا سکتی تھی۔ یہ درخت اگانے کا جو عمل تھا، اور پھر وہ اس درخت کا، یہ کہتے ہی ہے کہ یہ ٹیک کا درخت تھا جس سے آج بھی فرنیچر بنتے ہیں۔ تو اس درخت کو لگانے کا اور اس کی گرو اپ کا جو عمل تھا، اس نے تقریباً 100 سال لے لیے۔ پھر دوسرا ایک مرحلہ تھا کہ ان درختوں کو جوڑنے کے لیے انہیں کیل چاہیے تھے، تو انہوں نے کچھ لوہا جمع کیا اور اس سے کیل بنائے۔ اس طرح سے نہ صرف بڑھئی بلکہ لوہار کا فن بھی انہوں نے قدرتی طور پہ سیکھا۔ پھر اللہ تعالیٰ نے حضرت جبرائیل علیہ السلام کو یہ رسپانسبلٹی دی کہ وہ ہیلپ کریں حضرت نوح علیہ السلام کی اور اس کشتی کو بنانے کا طریقہ ان کو سمجھائیں۔ اس طرح اللہ کے نبی نے کشتی بنانے کا کام شروع کیا۔ اب جب ان کی بستی والوں نے یہ سب دیکھا تو وہ بڑے حیران ہوئے۔ وہ کہنے لگے کہ اب نوح علیہ السلام نے بالکل جو دعوت دیتے تھے، ان کو جب اللہ کی طرف سے حکم ہو گیا کہ اب کوئی مسلمان نہیں ہونے والا یا ایمان نہیں لانے والا، تو وہ دعوت کا عمل ختم کر کے جب وہ پہاڑ کے اوپر یہ کشتی بنانے لگے تو لوگ ادھر ادھر سے گزرتے تھے تو کہتے تھے کہ یہ تو بالکل ہی مجنون ہو گئے، نعوذ باللہ۔ اور انہوں نے ان کا مذاق اڑانا شروع کر دیا کہ پہلے تو یہ پریچنگ کرتا تھا، دعوتیں دیتا تھا، تبلیغ کرتا تھا، اب جو ہے یہ بندہ بالکل ہی انوکھی بات کر رہا ہے کہ ایک پہاڑ کے اوپر چڑھ گیا ہے اور اس پہاڑ کے اوپر بیٹھ کے یہ کشتی بنا رہا ہے۔ یہاں تو نہ کوئی دریا ہے نہ کچھ ہے، کیونکہ وہ اللہ کے حکم سے ناواقف تھے، اور اللہ کا حکم اس قسم کا حکم ہر ایک کے لیے نہیں ہوتا۔ تو وہ ارد گرد جاتے ہوئے ان کا مذاق اڑاتے اور یہ کہتے کہ یہ تو بہت ہی مجنون قسم کا آدمی ہو گیا ہے۔ اور ان ساری باتوں کا ذکر پھر میں کچھ آیت کی تشریح کروں گی تاکہ آپ لوگوں کو واضح ہو سکے کہ کیا مکالمہ ہوا اور کیا باتیں ہوئیں۔
कुरान पाक में जो हज़रत नूह अलैहिस्सलाम का जवाब आया है वो सूरह हूद आयत नंबर 38 और 39 में है। मैं दोनों आयतें आपको तर्जुमा के साथ सुनाती हूँ। तो नूह ने कश्ती बनानी शुरू की और जब उनकी कौम के सरदार उनके पास से गुजरते तो उनसे तमस्खर करते। वो कहते कि अगर हम तुम में से तमस्खर करते हो तो जिस तरह तुम हमसे तमस्खर करते हो उसी तरह एक वक्त आएगा कि हम भी तुम पर तमस्खर करेंगे। यानी जिस तरह तुम हमारा मजाक उड़ाते हो एक वक्त आएगा हम भी तुम्हारा मजाक उड़ाएंगे। ये हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया। और अगली आयत में कहा कि और तुम को जल्द मालूम हो जाएगा कि किस पर अज़ाब आता है और जो उससे रुसवा करेगा और किस पर हमेशा के लिए अज़ाब नाज़िल होगा। हज़रत इब्न अब्बास से रिवायत हो के जो इस कश्ती की डिटेल्स आई हैं हमारे पास वो ये आती हैं कि इस कश्ती की लंबाई 300 गज़ थी, चौड़ाई 50 गज़ थी, ऊंचाई 30 गज़ थी, जबकि बुलंदी और गहराई जो है वो 30 हाथ कहलाते हैं। और इसका जो तूल था वो 1 किलोमीटर तक फैला हुआ था और इसके 3 फ्लोर थे और हर फ्लोर के ऊपर एक दरवाज़ा था और हर फ्लोर का दरवाज़ा जो है वो एक दूसरे के ऊपर था, यानी एक दूसरे के ऊपर हर फ्लोर का दरवाज़ा होता था। कमरा जो है वो 5 मीटर के करीब ऊंचा था, जिसका मतलब ये होता है कि कोई बड़े से बड़ा जानवर भी बड़ी आसानी से समा सकता था इसमें। और जिस वक़्त ये कश्ती में लोग समाये थे तो वो कुछ इस तरह था कि फर्स्ट फ्लोर पे छोटे जानवर थे जैसे हशरात और दूसरे फ्लोर पे बड़े जानवर थे जैसे शेर, चीता वगैरह और थर्ड फ्लोर पे इंसान थे। तो इस तरह से इस कश्ती को लेके चला गया था और ये भी कहा जाता है कि ये कश्ती अभी भी मौजूद है। और एक बड़ी दिलचस्प बात जो सामने आई है कि इस्तांबुल के करीब कोहे अरारात है, वहाँ पे ये कश्ती पाई गई है। कुछ लोगों का कहना है कि कुछ चीनी माहिरीन ने इस पे रिसर्च की है और कुरान पाक से और दूसरी आसमानी किताबों से मालूमात लेके ये बताया है कि ये कश्ती इस वक्त भी मौजूद है जो तकरीबन 48,000 या 4,800 साल कबल बनाई गई थी। और एक क्रिश्चियन सोर्स ने ये भी बताया कि इसका जो चौड़ाई है वो 14,000 फीट तकरीबन उतनी ही बन जाती है। चौड़ाई 50 गज़ के करीब तो वो भी उन्होंने बताया कि है। और उसी तरह से इस कश्ती मगर अभी 2 हिस्सों में ये तक़सीम हो गई और अल्लाह ताला का वादा था कि ये कश्ती जो है वो मकाम इबरत के तौर पे या इबरत के निशान के तौर पे कायम रहेगी। तो वो वादा भी अल्लाह ताला का पूरा हो गया है। तो इस तरह से इस कश्ती की डिटेल्स जो अब मिली हैं वो बिल्कुल सेम वही डिटेल्स हैं जो हज़रत इब्न अब्बास ने रिवायत की हैं। यहाँ एक जगह ये भी आया है कि इस कश्ती को हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने तारकोल से पूरा का पूरा ढक दिया था और इस तरह पहली बार तारकोल का इस्तेमाल भी उन्होंने किया था या ये कहें कि तारकोल की इजाद भी उन्होंने की थी। तो अब अगर आप देखें और ज़रा तवज्जो से सुनें कि क्या कुछ हुआ था तो आप देखिए कि लकड़ी बनाने का काम उन्हें नहीं आता था। अल्लाह के फरिश्तों की मदद से उन्होंने लकड़ी बनाने का काम किया। पहले उगाए, दरख्त उगाए, फिर वहाँ पे पानी भी नहीं था। पानी को कि बगैर दरख्त उगाए 100 साल तक दरख्त की आबियारी करते रहे, उनकी परवरिश करते रहे। फिर उसके बाद उन दरख्तों की लकड़ी काट के उन्होंने तख्तों की शक्ल में बनाई और फिर उन तख्तों को आपस में जोड़ने के लिए कीलें बनाई और कीलें बनाने के लिए उन्होंने लोहा जमा किया। लोहा जमा करके कीलें बनाने का काम उस वक़्त के हिसाब से बहुत बड़ा काम था, जो एक बढ़ई का काम था और जो उन्होंने सीखा और उसके बाद फिर फाइनली उन्होंने तारकोल से उस कश्ती को मुज़य्यन किया ताकि वो पानी से महफूज़ रह सके और ये सब काम अल्लाह के फरिश्तों की मदद से उन्होंने किए। और फिर अल्लाह ताला ने हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया कि इस कश्ती को ऊपर से भी ढक दिया जाए। यानी एक तरह से ये एक बंद कमरा कह लें उसकी शक्ल की बन गई या एक बंद बिल्डिंग की तरह से बन गई अगर हम कहें तो। क्योंकि अल्लाह ताला की तरफ से जो फ़ैसला था वो ये था कि ये तूफ़ान आना था और तूफ़ान यकीनन आसमान से भी आना था। तो अल्लाह ताला ने अपने नेक बंदों को बचाने के लिए ये अमल किया। इस तरह जब ये कश्ती तैयार हो गई तो अल्लाह ताला ने हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को कुछ निशानियाँ बताईं कि जब तूफ़ान के ज़हूर होने की कुछ निशानियाँ बताईं और ये बताया कि एक तन्नूर होगा जिसमें जोश मारने लगेगा और पानी उबलने लगेगा। तो समझ लेना कि तूफ़ान सर पर है। अब ये सारी निशानियाँ अल्लाह ताला वही के ज़रिए हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को बताते थे।
यहाँ पे थोड़ा-सा एक हमें चीज़ नज़र आई कि कुछ लोगों का ख़्याल है कि तनूर से मुराद एक चश्मा था, जो करीब था उस जगह के जहाँ पे आप रहते थे हज़रत नूह अलैहिस्सलाम। लेकिन ज़्यादा राज रिवायत ये है कि ये एक आम किस्म का तनूर था जिसमें रोटियाँ पकाई जाती थी, और ये हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के घर में वाक़या था। तो ये कहा गया है कि ये तनूर जब जोश मारने लगेगा और इसमें थोड़ा-सा पानी उबलने लगेगा, तो समझ लेना कि अब क़यामत का वक़्त या तूफ़ान का वक़्त या अज़ाब का वक़्त आ गया है। तो उस वक़्त उनको ये हुक्म हुआ कि जब ऐसा वक़्त आए तो हर जानवर का एक जोड़ा दो सब इसमें सवार कर लेना कश्ती में, और अपने घर वालों को और तमाम ईमान वालों को इस कश्ती में सवार कर लेना। रिवायत ये है कि 80 लोग थे जो आपके घर वालों समेत जो इस कश्ती में सवार हुए थे, और यही वही 80 लोग थे जिनके बारे में पहले बताया गया है कि ये ईमान ले आए थे। तो उस वक़्त ये हुक्म पाकर हज़रत नूह अलैहिस्सलाम जो हैं वो इंतज़ार फरमाने लगे। अब ज़िक्र कर लेते हैं थोड़ा-सा हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की फ़ैमिली का। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के 4 बेटे थे। एक का नाम था साम, हाम, याफ़िस और कनान। इनमें से 3 साहबज़ादे उनके अहले ईमान थे, ईमान ले आए थे, लेकिन एक साहबज़ादे जो कनान के नाम के थे, वो ईमान नहीं लाए थे, वो काफ़िरों में से थे। और ये बात भी बड़ी काबिल गौर है कि एक नबी पूरी ज़िंदगी अपनी औलाद की तरबियत करता रहा, उनमें से 3 के लिए वो कामयाब रहा और 1 के लिए वो नाकाम रहे। ये भी एक बड़ी अहम बात है, और इससे भी नबी के बशर होने की दलालत मिलती है। बहरहाल कहा यह जाता है कि जो साम की औलाद हैं, हम सब लोग जो एशिया के रहने वाले हैं, हम साम की औलाद हैं, और हमारे जद्द अमजद साम हैं। उसके बाद जो हाम की औलाद है वो अफ्रीका है, क्योंकि हाम का रंग ज़रा सांवला था, तो वो अफ्रीका के जितने भी लोग हैं वो हाम की औलाद हैं। और याफिस की औलाद जो हैं ये यूरोप और अमेरिका वाले हैं। ये लोग, ये तुर्की के बाशिंदे, सब याफिस की औलाद हैं। कनान का जैसे मैंने बताया कि वो अहले ईमान नहीं थे, तो यकीनन वो उस कश्ती में सवार नहीं हो सकते थे जिस कश्ती में सिर्फ़ और सिर्फ़ अहले ईमान को सवार होना था। हालाँकि जब हज़रत नूह अलैहिस्सलाम आखिर वक़्त में पहुँचे थे कश्ती पे, तो उन्होंने अपने बेटे को बाहर खड़े हुए पाया, तो अपनी पिदरी मोहब्बत से उन्होंने एक दफ़ा फिर उसको ईमान की रोशनी में आने की दावत दी। लेकिन जिसे अल्लाह ना चाहे वो नहीं आ सकता। तो कहा जाता है कि कनान की वालिदा भी अहले ईमान नहीं थी, और वो भी उस कश्ती में सवार नहीं हो सकती थी। फिर जैसे ही मुकर्ररा वक़्त आया और तनूर जोश मारने लगा और उबलने लगा, तो हज़रत नूह अलैहिस्सलाम फ़ौरी तौर पे समझ गए कि अज़ाब का वक़्त आ गया है। उन्होंने फ़ौरी तौर पे कश्ती का रुख़ किया, और अल्लाह की कुदरत देखिए कि हर जानवरों का कहना चाहिए, एक-एक जोड़ा जो है वो खुद ब खुद कश्ती की तरफ रवाना हो गया और कश्ती में पहुँच गया, जिन्हें हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने दर्जा बदर्जा कश्ती में सवार कर लिया। उसके बाद आपने अपने घर वालों को और अपने ईमान वालों को जो है वो कश्ती में सवार करने का कहा। तो यूँ सारे अहले ईमान उस कश्ती में सवार हो गए, और उसी दौरान जब हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने अपने काफ़िर बेटे को बाहर खड़े हुए पाया, तो उसे आवाज़ दी और आवाज़ दे के कहा कि ए मेरे बेटे, तू इन काफ़िरों का साथ छोड़ दे और ईमान ले आ और इस कश्ती में सवार हो जा। तो उस पे कनान ने अपने बाप को जवाब दिया कि मैं फ़ौरी किसी पहाड़ी पे, ऊँची पहाड़ी पे चला जाऊँगा, और वहाँ पे ये अब जो भी तूफ़ान आने वाला है जिसकी आप प्रेडिक्शन कर रहे हैं, ये मुझे नहीं पकड़ सकेगा। तो आपने कहा कि आज अल्लाह का तूफ़ान है, ऐसा कोई शख़्स ज़िंदा नहीं बचेगा जो कि अहले ईमान ना हो। तो उस वक़्त उसने अपने बाप की बात नहीं मानी, और उनकी आँखों के सामने ही एक गहरा पानी की एक लहर आई, और उस लहर ने हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की आँखों के सामने ही उनके बेटे को बहा के ले गई। इससे आगे क्या हुआ, किस तरह से हज़रत नूह अलैहिस्सलाम, जिन्हें हम आदम सानी भी कहते हैं, क्योंकि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की वफ़ात के बाद जब तूफ़ान नूह आया, तो उस वक़्त तमाम दुनिया के अफ़राद जो हैं वो गर्क हो गए, सिवाय उन 80 अफ़राद के और उन जानवरों के जो
اس کشتی میں سوار تھے اور اس کے بعد پھر ان لوگوں نے اپنی زندگی کا آغاز کیا۔ ہم یہ پوری بات اسی طرح تفصیل سے اگلی قسط میں کریں گے جس طرح تفصیل سے ابھی تک ہم باتیں کرتے آئے ہیں۔ یہاں پہ وقت کے ختم ہو جانے کی وجہ سے میں پھر آپ سے اجازت طلب کروں گی، اور اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اور ہو سکے تو میرے والدین کے لیے دعا کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔